منظوم کے ایک اور روح رواں جناب ارشد عزیز صاحب سے وقتاً فوقتاً ہم یہاں پہ نشستیں کرتے ہیں, کبھی دوست میرے گھر میں جمع ہو جاتے ہیں, اور چونکہ یہ جگہ ہمیں زیادہ کشادہ نظر آتی ہے, دکھائی دیتی ہے, تو ہم ان کے بہت ممنون ہیں کہ یہ سارا اہتمام کرتے ہیں اور دوستوں کو مل بیٹھ کر ایک دوسرے کو سننے سنانے کا موقع فراہم کرتے ہیں. بہت محبت سے جناب ارشد علی صاحب. سر آپ کی اجازت سے لے کے دریا کی آڑ پانی نے, لے کے دریا کی آڑ پانی نے چیر ڈالا پہاڑ, پانی نے لے کے دریا کی آڑ پانی نے چیر ڈالا پہاڑ, پانی نے باغ خوابوں کا ہو گیا اوجھل, باغ خوابوں کا ہو گیا اوجھل, اس پہ کر دی ہے باڑ پانی نے, اس پہ کر دی ہے باڑ پانی نے, اور دھول اڑنے لگی تو یاد آیا, دھول اڑنے لگی تو یاد آیا, کیوں پلائی تھی جھاڑ پانی نے, دھول اڑنے لگی تو یاد آیا, کیوں پلائی تھی جھاڑ پانی نے, وہ ہوا میں اسے اڑا دے گا, کی اگر چھیڑ چھاڑ پانی نے, اور پانی آنکھوں سے کیا نکل آیا, پانی آنکھوں سے کیا نکل آیا, آنکھیں دی ہیں اجاڑ پانی نے, آنکھیں دی ہیں اجاڑ پانی نے, کام تھا آئینے سے ہو نہ سکا, کام تھا آئینے سے ہو نہ سکا, پھر لگایا جگاڑ پانی نے, کام تھا آئینے سے ہو نہ سکا, پھر لگایا جگاڑ پانی نے, اب وہ پتھر ضرور ٹوٹے گا, اب وہ پتھر ضرور ٹوٹے گا, ڈال دی ہے دراڑ پانی نے, اب وہ پتھر ضرور ٹوٹے گا, ڈال دی ہے دراڑ پانی نے, لے کے دریا کی آڑ پانی نے چیر ڈالا پہاڑ. بہت اچھا. ایک غزل کے تیرے کافی ہو, بے بسی کی ایک جیتی جاگتی تصویر ہے, بے بسی کی ایک جیتی جاگتی تصویر ہے, وہ گھڑی جس کے برابر میں تیری تصویر ہے, بے بسی کی ایک جیتی جاگتی تصویر ہے, وہ گھڑی جس کے برابر میں تیری تصویر ہے, وہ تو پردہ ہے کسی تصویر پر ڈالا ہوا, وہ تو پردہ ہے کسی تصویر پر ڈالا ہوا, اور یہ دنیا سمجھتی ہے وہی تصویر ہے, وہ تو پردہ ہے کسی تصویر پر ڈالا ہوا, اور یہ دنیا سمجھتی ہے وہی تصویر ہے, ایک بھی منظر نہیں جس کا نمایاں ہو رہا, بہت اچھا, ایک بھی منظر نہیں جس کا نمایاں ہو رہا, زندگی وہ دور سے کھینچی ہوئی, ایک بھی منظر نہیں جس کا نمایاں ہو رہا, بہت اچھا, زندگی وہ دور سے کھینچی ہوئی, میں تیری دیوار سے لگ کر کھڑا ہوں اس طرح, میں تیری دیوار سے لگ کر کھڑا ہوں اس طرح, دیکھنے والے کو لگتا ہے دیکھنے والے کو لگتا ہے کوئی تصویر ہے, وہ میری تصویر کا ہی
دوسرا رخ تھا کوئی، بہت اچھا، وہ میری تصویر کا ہی دوسرا رخ تھا کوئی، میں رہا دھوکے میں شاید دوسری تصویر، وہ میری تصویر کا ہی دوسرا رخ تھا کوئی، میں رہا دھوکے میں شاید دوسری تصویر۔ مقطع ارضیہ کے تیرا یکتائی کا دعویٰ خام ہے ارشد عزیز، خام ہے ارشد عزیز، تو کسی تصویر کی تصویر کی تصویر، اچھا میرا یکتائی کا دعویٰ کسی تصویر کی تصویر کی تصویر ہے، وہ تو پردہ ہے کسی تصویر پر ڈالا اور یہ دنیا سمجھتی ہے۔ یہ تھے جناب ارشد عزیز صاحب۔